السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ آج کے اس ویڈیو میں بیت الخلاء کے اندر جانے کی اور اس سے باہر نکلنے کی دعا سیکھیں گے، تو چلیے شروع کرتے ہیں۔ بیت الخلاء میں داخل ہونے کی دعا، یعنی ٹوائلٹ کے اندر جانے کی دعا، اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث، اے اللہ میں خبیث جنوں اور خبیث جنیوں سے تیری پناہ میں آتا ہوں۔ بیت الخلاء سے نکلنے کی دعا، یعنی ٹوائلٹ کے اندر سے باہر نکلنے کی دعا، غفرانک، اے اللہ میں تیری بخشش طلب کرتا ہوں۔ ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کریں، کامنٹ کریں اور ایک شیئر ضرور کریں، اور ہر طرح کی دعا جاننے کے لیے ہمارے چینل ان ہیلپ کو سبسکرائب ضرور کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔